واز اور نصیحتیں لفظ لفظ حکمتیں ابر علم و آگہی سے برستی بارشیں شرع کے امور سے دین کے شعور سے قلب و ذہن جگمگاتے ہیں سچ کے نور سے خطبہ جمعۃ المبارک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم واذكر في الكتاب إبراهيم انہ کان صدیقا نبیا ہر قسم کی حمد و ثنا تعریف و تمجید تسبیح و تحمید اللہ ذوالجلال والاکرام کے لیے خاص ہے بے شمار لا تعداد درود و سلام ہوں سید الرسل اشرف الانبیاء خاتم الرسل امام اعظم قائد اعظم سیدنا و محبوبنا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر کائنات کے اندر دو ہستیاں ایسی آئی ہیں کہ جن کی زندگی کائنات والوں کے لیے اللہ ذوالجلال والاکرام نے اسوہ حسنہ قرار دی ہے ان میں سے ایک شخصیت کائنات کے آخری پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے جن کے بارے میں اللہ ذوالجلال والاکرام نے قرآن کریم میں یہ بات کہی ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ
کہ نبی مکرم علیہ السلام کی زندگی تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے، اور دوسری شخصیت جن کی زندگی کو کائنات والوں کے لیے اللہ نے اسوہ حسنہ قرار دیا ہے اور اس بات کا تذکرہ قرآن میں کیا ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی اللہ سے دعا کرنے والی شخصیت، اس سے میری مراد ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ اللہ ذو الجلال والاکرام نے قرآن کریم میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے ماننے والوں کا ذکر کیا اور ان کے بارے میں یہ بات کہی کہ لقد کان لکم فیہم اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر، کہ لوگوں تمہارے لیے ابراہیم علیہ السلام اور ان پر ایمان لانے والے جو ہیں ان کی زندگی تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہے۔ کن لوگوں کے لیے؟ جو اللہ ذو الجلال والاکرام سے ملنے کی امید رکھتے ہیں اور جن کا آخرت پر ایمان ہے۔ تو آج کا ہمارا جمعہ کا جو عنوان ہے سیرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ ذو الجلال والاکرام نے امت محمدیہ کو، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابراہیم علیہ السلام کا نام لے کر ان کی ملت کو اپنانے کا حکم دیا ہے۔ تو آپ اس بات سے اندازہ لگا لیں کہ کائنات میں سب سے آخری رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ آپ کو بھی اللہ ذو الجلال والاکرام نے قرآن کریم میں اس بات کا حکم دیا ہے کہ ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراہیم حنیفہ، کہ پیارے پیغمبر ہم آپ کی طرف یہ بات وحی کر رہے ہیں کہ آپ نے ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی اتباع کرنی ہے، جو ابراہیم پیغمبر پوری دنیا سے الگ تھلگ ہو کر ایک رب کی طرف مائل ہو چکے تھے۔ اب کوئی کہہ سکتا ہے کہ یہ حکم تو نبی علیہ السلام کو ہے، پھر دوسرے مقام پر اللہ ذو الجلال والاکرام نے کائنات کے اندر آنے والے آخری پیغمبر کی آخری امت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والی امت، ان کو بھی اس بات کا حکم دیا گیا کہ فتبعوا ملت ابراہیم حنیفہ وما کان من المشرکین، کہ تم سب کے سب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ملت کی اتباع کرو، جو ابراہیم علیہ السلام صرف ایک رب کی طرف مائل ہونے والے تھے اور وہ مشرکین میں سے نہیں تھے۔ اور پھر ایک مقام پر ان لوگوں کا تذکرہ کیا جو ابراہیم علیہ السلام کی ملت کو نہیں اپناتے، اپنے آپ کو ابراہیم علیہ السلام کی ملت سے دور کرتے ہیں۔ اللہ ذو الجلال والاکرام پہلے سپارے میں فرماتے ہیں وَمَن يَرْغَبُ عَن مِلَّتِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَن سَفِهَ نَفْسَهُ، کون ہے کہ جو ابراہیم علیہ السلام کی ملت سے اعراض کرتا ہے سوائے اس شخص کے، یعنی وہ ایسا شخص ہو سکتا ہے جو اپنے آپ کو بے وقوف قرار دیتا ہے، جو کم عقل ہے وہی ابراہیم علیہ السلام کے دین سے اعراض کر سکتا ہے۔ تو میرے بھائیو، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ملت کو اپنانے کا اللہ نے ہمیں جو حکم دیا ہے، اس سے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کائنات کے اندر اللہ کے بہت عظیم پیغمبر تھے۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام یہ عراق کے شہر بابل، جیسے قرآن میں ببابل ہاروت آتا ہے، بابل شہر کے رہنے والے تھے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم بتوں کی پجاری تھی اور ستاروں کی پوجا کیا کرتے تھے، یہاں تک کہ سات ستاروں کو خاص طور پر وہ سمجھتے تھے یہ زمین پر اثر انداز ہوتے ہیں، لوگوں کی ذاتوں کے اوپر بھی ان کا اثر ہوتا ہے، یعنی لوگ ان کی وجہ سے بیمار بھی ہوتے ہیں تندرست بھی ہوتے ہیں، ان کے یہ خیالات تھے۔ اور اپنے خیالوں کے مطابق ان ستاروں کے مجسمے بنا کر انہوں نے اپنے مندروں کے اندر رکھے ہوئے تھے۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو آ کر کے جگایا، ایک اللہ کی توحید کی طرف ان کو دعوت دی اور ان کو بتلایا کہ یہ ستارے مؤثر نہیں ہو سکتے۔ ابتدا میں تو ابراہیم علیہ السلام نے بھی ستاروں کو دیکھا، جب تک، کیونکہ انسان جب بچہ پیدا ہوتا ہے نا، اس کے بعد وہ فطرت پر ہوتا ہے، جتنے بھی بچے کائنات میں آتے ہیں فطرت اسلام پر آتے ہیں، اس کے بعد ہے کہ اباواہو، کہ اس کے والدین یحویدانہ ویمجسانہ ویونسدانہ، کہ اس کو یہودی بناتے ہیں، کوئی اگر مجوسیوں کے گھر پیدا ہوا اس کو مجوسی بناتے ہیں، اگر وہ عیسائیوں کے گھر پیدا ہوا تو اس کو عیسائی بناتے ہیں۔
وگرنہ بچہ فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے قوم کے حالات دیکھے، ان کے والد آزر جو تھے وہ بھی بت بنایا کرتے تھے، ان کو بیچا کرتے تھے، اور مندروں کے اندر جو نظر و نیاز ہوتی تھی وہاں پہ ان کی ڈیوٹی بھی ہوا کرتی تھی۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے اس چیز کو دیکھتے ہوئے ستاروں پر غور کیا، کیونکہ اللہ ذوالجلال والاکرام نے قرآن کریم میں اس بات کا ذکر کیا ہے کہ وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلِ، کہ ابراہیم علیہ السلام کو نبی بنانے سے پہلے ہم نے ان کو رشد و ہدایت عطا کی تھی، ایسی ان کو دانش مندی دی تھی، فہم دی تھی، جس کی وجہ سے وہ نفع نقصان کا امتیاز کر سکتے تھے، اور جو چیزیں کائنات کے اندر فائدے مند ہوتی ہیں نقصان دہ ہوتی ہیں، ہم کہتے ہیں کہ جی اب یہ سمجھدار ہو گیا ان چیزوں کو دیکھ سکتا ہے، تو اللہ فرماتے ہیں ہم نے نبوت سے پہلے ہی ان کو یہ چیزیں عطا کر کے عطا کی ہوئی تھی، ان کو دی ہوئی تھی۔ اسی لیے اللہ ذوالجلال والاکرام نے فرمایا کذالک نری ابراہیم ملکوت السماوات والارض، اسی طرح ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو آسمان و زمین کی مخلوقات دکھائی۔ کس انداز سے؟ ستاروں میں غور کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ ستارے سامنے چمک رہے ہیں، لیکن ایک سب سے زیادہ چمکدار ستارہ دیکھا، کہنے لگے ہاذا ربی، یہ میرا رب ہے، کیونکہ لوگ کہتے ہیں یہ رب ہے اور ان کے مجسمے بنا کے رکھے ہوئے، اور جب وہ ستارہ غائب ہوتا ہے تو کہنے لگے لا احب العافلین، ان غائب ہونے والوں سے میں محبت نہیں کرتا، جن کی اپنی روشنیاں ماند پڑ جائیں میں ان کو کیسے مان لوں۔ پھر اسی طرح چاند پر غور کیا، چاند کو دیکھتے رہے، جب وہ بھی غائب ہو گیا تو کہنے لگے لئن لم یهدنی ربی لأکونن من القوم الضالین، ایسی ذات ہے، ایسا خالق ہے، ایسا مدبر ہے جس نے یہ منظم نظام بنایا ہوا ہے، یہ ستارے اور چاند تو بے بس مخلوق ہے۔ اسی طرح سورج کو دیکھا، سورج کو دیکھا، کہنے لگے ہاذا ربی ہاذا اکبر، یہ میرا رب ہو سکتا ہے کیونکہ یہ بہت بڑا ہے۔ جب دیکھا اس کی بھی روشنی صبح کو نکلتا ہے، شام کو جب جاتا ہے اس کی روشنی بھی مدم پڑ جاتی ہے، تو اس وقت کہہ دیا کہ ان سب سے بری ہو گئے، اور کہنے لگے حاجہ نفسو قال اتحاجونی فی اللہ، ان سب سے اعراض کرتے ہوئے جب انہوں نے ان کے معبود ہونے کا انکار کیا، قوم نے ان سے جھگڑا بھی کیا، تو اللہ ذوالجلال والاکرام نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اس طرح آسمانوں کی مخلوقات کا سلسلہ دکھا کر کے ان کے ذہن کو مزید مضبوط کر دیا۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ چیزیں دیکھی اور ان سب سے انکار کر کے ایک رب کی طرف مائل ہوئے، تو اللہ ذوالجلال والاکرام قرآن کریم میں فرماتے ہیں وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا، ہم نے اپنے پیغمبر ابراہیم علیہ السلام کو دنیا کے اندر اپنی نبوت کے لیے، اپنے پیغامات پہنچانے کے لیے ان کو مبوس کیا، ان کو چن لیا، اور ہم نے ان کو نبیوں کے اندر شامل کر لیا۔ اور اللہ ذوالجلال والاکرام نے جب ان کو نبیوں میں شامل کیا تو ابراہیم علیہ السلام سے یہ بات کہی اسلم، کہنے لگے اسلمت لرب العالمین، کہا ابراہیم اب تو فرما بردار ہو جا، کہنے لگے میں اپنے رب کا فرما بردار ہو گیا، کیونکہ اسلام کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے سامنے اپنے سر کو جھکا دینا، اللہ کے احکامات کو ماننا، یہ اسلام ہے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے ہاں جو دین معتبر ہے وہ اسلام ہے، کہ اللہ کے احکامات کو اپنانا ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے اسی وقت کہا اسلمت لرب العالمین، اور یہ بات صرف زبان سے نہیں گئی، اللہ فرماتے ہیں اذ جاء ربہ بقلب سلیم، بے عیب دل کے ساتھ انہوں نے اسلام قبول کیا اور بالکل صاف ستھرا، کیونکہ اسلام زبان سے، ایمان و اسلام جو ہے نا یہ زبان سے اقرار، دل سے تصدیق کا نام ہے، اور اس کے بعد عمل رہ جاتا ہے۔ جب ہم نے کلمہ پڑھا، ہم مسلمان ہوئے، ہم نے زبان سے کلمہ پڑھا، دل سے تصدیق کی، اب ہمارے دل سے تصدیق کرنا اور زبان سے اسلام کا اقرار کرنا، اس کا پتہ کیسے چلے گا؟ جب ہم اسلام کے مطابق عملی زندگی اختیار کریں گے۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر اسی طرح کیا۔ اب ظاہر ہے جب اللہ ذوالجلال والاکرام کائنات میں کسی شخصیت کو اپنی رسالت کے لیے چن لیتے ہیں، اور اس کے بعد نبی کی جو ڈیوٹی ہوتی ہے لوگوں کی خیر خواہی کرنا، سب سے پہلے انسان اپنے آپ پہ اسلام کو لاگو کرے، اور اس کے بعد سب سے پہلے اپنے گھر سے تبلیغ کا آغاز کرے، جیسے کہ قرآن کریم میں اللہ ذوالجلال والاکرام فرماتے ہیں لوگو اے ایمان والو قو انفسکم و اہلیکم نارا، اپنے آپ کو، اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ کیونکہ جب انسان نکلتا ہے دوسروں کو واعظ و نصیحت کرتا ہے،
تو آگے تانہ دینے والے سب سے پہلے یہ بات رکھتے ہیں، مولوی صاحب ہمیں ہی حکم دے رہے ہو، خود بھی عمل کر لیا کرو، مولانا ہمیں بتلا رہے آپ کی اولاد آپ کی بیوی اس طرح کی ہے۔ تو اس لیے سب سے پہلے اگر انسان اپنے گھر میں دعوت دے گا پھر باہر دعوت دے گا نا، اگر کوئی اعتراض بھی کرے گا پھر انسان کہہ سکتا ہے یار پہلے میں نے اپنے گھر سے شروع کی ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے بھی اپنے گھر سے آغاز کیا، ابھی شادی ہوئی نہیں تھی، اس لیے اپنے ماں باپ سے گھر کے اندر آغاز کیا اور اپنے ابا جان کو سب سے پہلے دعوت دی اور کہنے لگے یا ابتی، اے میرے پیارے ابا جان، لا تعبد لما تعبدو، آپ ان کی عبادت کیوں کرتے ہیں؟ اے ابا جان، لما تعبدو ما لا یسمع ولا یبصر ولا یغنی عنک شیئا، آپ ان کی پوجا کیوں کرتے ہیں جو سنتے نہیں دیکھتے نہیں اور آپ کو کچھ فائدہ نہیں پہنچا سکتے، آپ ان کی پوجا کیوں کرتے؟ اب ہمارے یہاں پہ رہنے والے اس معاشرے کے لوگ جو جا کے قبروں کے اوپر سجدے کرتے ہیں، وہ بھی ذرا سمجھ لیں کہ ہم جو قبروں پہ جا کے جھکتے ہیں کیا وہ قبروں والے سن رہے ہوتے ہیں، دیکھ رہے ہوتے ہیں، فائدہ پہنچا سکتے ہیں؟ اگر کوئی کہے جی پہنچا سکتے ہیں، تو قبر میں جانے سے پہلے تو وہ خود قبر میں کیوں نہیں اترے؟ انہوں نے اپنی ذات کو فائدہ کیوں نہیں پہنچایا؟ مٹی میں جانے کے بعد آپ کو کیسے پتا چل گیا کہ وہ ہماری سن بھی رہے ہیں، ہمیں دیکھ بھی رہے اور ہمیں فائدہ بھی پہنچا رہے ہیں؟ تو اس لحاظ سے ابراہیم علیہ السلام نے بھی اپنے والد سے یہی بات کہی کہ آپ ان کی پوجا کیوں کرتے ہیں جو سنتے نہیں ہیں، جو دیکھتے نہیں ہیں، آپ کو کچھ فائدہ نہیں پہنچا سکتے۔ یا ابتی قد جاءنی من العلم ما لم یأتک فاتبعنی اہدک صراطا سویا، اے میرے پیارے بجار، میرے پاس اللہ کی طرف سے وحی کا علم آ چکا ہے جو آپ کے پاس نہیں آیا، اس لیے میں اللہ کا نبی ہوں، فاتبعنی، آپ میری اتباع کیجئے، اہدک صراطا سویا، میں آپ کو سیدھے راستے کی طرف لے کر جاؤں گا، سیدھے راستے کی طرف آپ کی رہنمائی کروں گا۔ یا ابتی لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عصیا، اے ابا جان، آپ شیطان کی پوجا نہ کریں، کیونکہ جن چیزوں کو کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے ان کو نہ کرنا اور جن سے رکنے کا حکم دیا ہے ان سے نہ رکنا، یہ شیطان کی بات ماننا، اس کی پوجا کرنا ہے، اللہ اکبر۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اے میرے پیارے ابا جان، مجھے خطرہ ہے، انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن، کہ کہیں یہ نہ ہو کہ رحمان کی طرف سے آپ کو عذاب پہنچائے، فتکون للشیطان ولیا، اور آپ کی دوستی شیطان سے لگ جائے۔ اس انداز سے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے گھر سے دعوت کا آغاز کیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اپنے گھر سے آغاز کیا، اسی طرح پھر قوم کے سامنے نکلے، لیکن گھر سے جو آپ نے آغاز کیا، یعنی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے، اب گھر سے والد کا کیا جواب تھا؟ والد کہنے لگا اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم، اے ابراہیم تو میرے معبودوں سے اعراض کر رہے، میرے معبودوں سے، اللہ اکبر، لئن لم تنتہی لارجمنک واہجرنی ملیا، کہنے لگا کہ اے ابراہیم اگر تو باز نہ آیا تو میں تجھے رجم کر دوں گا، تو مجھے چھوڑ دے کچھ عرصے کے لیے، مجھ سے الگ تھلگ ہو جا۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جھگڑا نہیں کیا، کیونکہ اللہ کی تبلیغ جب کرتے ہو نا تو جھگڑے نہیں کیا کرتے، لڑائیاں نہیں کیا کرتے، فساد نہیں، صرف مقصود کیا ہے، انی انصح لکم، کہ نبیوں کی یہ ڈیوٹی لگی تھی، تم نے خیر خائی کرنی ہے، تمہارا کام علیک البلاغ ہے، باقی وعلینا الحساب، حساب ہم خود لیں گے۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ابو کو کیا کہا؟ سلام علیک، ابا جی آپ پہ سلامتی ہو۔ اب ایک ہے میرا سلام ہو آپ پر یا میری طرف سے آپ محفوظ ہو، کیونکہ جب انسان کسی کو سلام کرتا ہے نا تو وہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ میری زبان سے، میرے ہاتھ سے محفوظ ہیں، میں آپ کو کوئی تکلیف نہیں دوں گا۔ وغیرہ آپ عام طور پہ معاشرے میں دیکھا گیا لوگ سلام بھی کرتے ہیں ساتھ گالیاں بھی دیتے ہیں، سلام کا مطلب ہی نہیں سمجھا۔ تو بہرحال ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا؟ سلام علیک، سأستغفر لك ربی، میں آپ کے لیے اپنے رب سے مغفرت کی دعا کروں گا، انہ کا نبی حفیہ، کیونکہ میرا رب جو ہے میرے اوپر بڑا مہربان ہے۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس انداز سے گھر سے نکلتے ہیں، پھر ظاہر ہے گھر والوں نے تبلیغ جب ان کے اوپر اس کا اثر نہیں ہوا اور گھر سے نکال دیا گیا، تو ابراہیم علیہ السلام اپنے گھر سے نکلتے ہیں، جیسے وہ کسی نے کہا فقیرانہ آئے صدا کر چلے، میاں خوش رہو ہم دعا کر چلے۔ ابراہیم علیہ السلام پھر لوگوں کے سامنے ان کو تبلیغ کرتے ہیں، کیونکہ سب سے پہلے اپنے آپ کو، پھر اپنے گھر والوں کو، پھر اپنے قریبی رشتہ داروں کو، معاشرے کو تبلیغ کرنی ہے۔ جیسے کہ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، پیارے پیغمبر آپ اپنے قریبی رشتہ داروں کو بھی اللہ کے عذابوں سے ڈرائیے، ان کو آخرت کی یاد دلائیے۔ تو قومیں جتنی بھی پیچھے مشرک آئی ہے نا،
جہاں وہ اللہ کی ذات کے ساتھ دوسروں کو شریک ٹھہراتے تھے نا، وہ آخرت کے بھی منکر تھے۔ ابراہیم علیہ السلام کے دور میں بھی لوگ آخرت کے منکر تھے، یعنی مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنے کا انکار کرتے تھے۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے علم یقین تو تھا لیکن عین الیقین کرنا چاہتے تھے۔ یاد رکھ لے کہ جتنے بھی کائنات میں علم غیب کے ذریعے، یعنی علم غیب کو اپنا کر اللہ کو مانتے ہیں، جنت جہنم کو مانتے ہیں نا، سب مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنے کو مانتے ہیں، ان میں سب سے زیادہ علم یقین جس کو ہوتا ہے نا، وہ انبیاء کرام کی ذات ہے۔ یعنی اللہ کی طرف سے علم یقین ہوتا ہے غیب کی باتوں پر، سب سے زیادہ جن کو یقین ہوتا ہے علم یقین وہ انبیاء کرام ہیں۔ لیکن پھر بھی اب ہمیں کوئی کہے، ہم کہتے ہیں اللہ کی ذات ایک ہے، کیونکہ ہم قرآن پڑھتے ہیں، اللہ نے قرآن نازل کیا، ہم نے نہ نبی علیہ السلام کو دیکھا، نہ جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا، نہ قرآن کو اترتے ہوئے دیکھا، نہ صحابہ کرام کو دیکھا، لیکن اس کے باوجود ہم علم یقین رکھتے ہیں اللہ کی ذات موجود ہے، اللہ کی ذات عرش مولا پر ہے، اللہ کے فرشتے جبرائیل علیہ السلام بھی ہیں، نبی علیہ السلام بھی کائنات میں آئے ہیں، ہمارا اس پہ یقین ہے۔ اور یہ علم یقین ہے، عین الیقین کا مطلب ہوتا ہے آنکھ سے دیکھنا، ہم کسی نے بھی نہیں دیکھا۔ تو ہمیں کوئی کہے اللہ ہے، ہم کہے بالکل اللہ کی ذات موجود ہے، اور کوئی کہہ دے آپ نے دیکھا ہے، تو جواب یہی ہوگا نہیں۔ کوئی کہہ دے جنت ہے، ہم کہیں گے ہے، تم نے دیکھی ہے، ہم کہیں گے نہیں۔ جہنم ہے، جی ہے، فرشتے ہیں، ہیں، دیکھے ہیں، نہیں، یہ ہم کہیں گے۔ لیکن انبیاء کی ڈیوٹی بہت سخت ہوا کرتی ہے، اس لیے ابراہیم علیہ السلام جس قوم میں تھے وہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنے کا انکار کرتے تھے۔ اب ابراہیم علیہ السلام کو علم یقین تو تھا، اب اس چیز کو دیکھنے کے لیے، یعنی عین الیقین کر کے اپنا دل مطمئن کرنے کے لیے، اور اگر کوئی اعتراض کرے اس کی زبان کو بند کرنے کے لیے اللہ ذوالجلال والاکرام سے یہ مطالبہ کر دیا، ربی آرینی کیف تحیی الموتا، اے میرے پروردگار مجھے دکھا تو مردوں کو کیسے زندہ کرے گا۔ یہ ابراہیم علیہ السلام نے مطالبہ کر دیا۔ تو اللہ ذوالجلال والاکرام نے کیا کہا، اولم تومن، اے میرے پیارے ابراہیم ایمان نہیں رکھتے، مانتے نہیں؟ تو کہنے لگے بلا اللہ، کیوں نہیں، میں مانتا ہوں، مجھے علم یقین ہے، لیکن میں عین الیقین کرنا چاہتا ہوں تاکہ لیطمئن قلبی، میرا دل مطمئن ہو جائے۔ یعنی بالفرض کل کوئی میرے اوپر اعتراض کر دے کہ تم نے مردے کو زندہ ہوتے دیکھا ہے، میں کہہ سکوں میں نے دیکھا ہے۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کو اللہ نے تسلیم کیا اور فرمایا کہ چار پرندے لے لیجئے، ان کو اپنے ساتھ مانوس کر لیجئے، پھر ان کو ان کے ٹکڑے کر کے، یا قیمہ بنا کر، یا بوٹیاں بنا کر، ان کو پہاڑوں پہ، یا مکس کر کے، یا الگ الگ کر کے، جیسے مفسرین نے بحثیں کی ہیں، ہمیں ان میں جانے کی ضرورت نہیں ہے وہ کون سے پرندے تھے، لوگوں نے اس پہ بڑی بڑی، جب ضرورت ہی نہیں ہے۔ اصل مقصد کیا ہے کہ علم یقین سے عین الیقین کروانا، پرندے لے کر مانوس کر لیجئے اور پہاڑ پہ ان کو گوشت بنا کے یا قیمہ بنا کے الگ الگ رکھ دیجئے۔ اگر مفسرین کی یہ بات مانے کہ ان کے سروں کو اپنے ہاتھ میں پکڑ لیجئے اور آواز لگائیے، تو ہر سرے کے ساتھ آ کے اس کا وہ جو جس کا وہ گوشت ہوگا، وہ پرندہ آ کے اس سر کے ساتھ مل جائے گا۔ تو بہرحال ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اس طرح آواز لگائی اور دیکھا، کہنے لگے اعلم، اللہ فرماتے ہیں واعلم ان اللہ عزیز حکیم، اب آپ یہ بات جان لیجئے کہ اللہ ذوالجلال والاکرام ہر چیز کے اوپر غالب ہے، وہ طاقت رکھتے ہیں، وہ کمال حکمت والے ہیں، اس کے لیے مردوں کو زندہ کرنا کوئی مشکل نہیں ہے۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس انداز سے اس چیز کا معائنہ کر لیا، اور اب عین الیقین سے، نہ علم یقین سے، عین الیقین کی طرف آ گئے۔ اب اس دور کا جو سب سے بڑا بادشاہ تھا جس کو نمرود کہتے ہیں، وہ بھی اپنے آپ کے رب ہونے کا دعویٰ کرتا تھا، جس طرح فرعون دعویٰ کرتا تھا کہ انا ربکم الاعلیٰ، میں تمہارا بلند و بالا رب ہوں، تو اسی طرح نمرود بھی یہ دعویٰ کرتا تھا۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اب اس دور کا جو بادشاہ ہے اس کو تبلیغ کرنے کے لیے گئے۔ اب اندازہ لگائیں، ہم تو چلے اپنی مسجدوں میں دائیں بائیں قریبیوں کر لیتے ہیں نا، ابراہیم علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، اب یہ کتنی بڑی ڈیوٹی ہے۔ اور یہ ڈیوٹیاں عام لوگوں کو نہیں ملتی، خاص لوگوں کو ملتی ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کو، جب موسیٰ علیہ السلام کو کہا جاؤ فرعون کے پاس، تو دعائیں کی اللہ میرے ساتھ میرے بھائی کو بھی میرا شریک کر دے، اللہ نے یہ دعا قبول کر لی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا کو قبول کر کے ہارون علیہ السلام کو بھی اللہ نے نبی بنا دیا۔ پھر کہا اذھبا الی فرعون انہ طغا، اب تم دونوں مل کے جاؤ، بڑا سرکش آدمی ہے، لیکن تم نے جا کے جو اس کو دعوت دینی ہے، فقولا لہ قولا لینا،
نرمی والا انداز اپنانا ہے، سختی والا نہیں، کیونکہ وہ متکبر آدمی ہیں، اس کے حساب سے جا کے گفتگو کرنی ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے بھی اپنے دور میں نمرود سے جو گفتگو کی ہے، اللہ ذوالجلال والاکرام نے قرآن کریم میں اس کا تذکرہ کیا ہے، الم تر الی الذی حاج ابراہیم فی ربی، کیا آپ نے اس کو نہیں دیکھا جس نے ابراہیم علیہ السلام سے اس کے رب کے بارے میں جھگڑا کیا، اس کا جھگڑا کیا تھا؟ حالانکہ یہ بندہ وہ تھا کہ ان آتاہ اللہ الملک، وہ اس وقت دعویٰ کرتا تھا اپنے رب ہونے کا جبکہ اللہ نے اس کو کائنات کے اندر بادشاہ بنایا ہوا تھا، وہ اللہ کی مخلوق لیکن رب ہونے کا دعوے دار۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا ربی الذی یحیی و یمیت، تم اپنے رب ہونے کا دعویٰ کرتے ہو لیکن میرا رب وہ ہے جو زندہ بھی کرتا ہے اور موت بھی دیتا ہے، جو زندگی بھی دیتا ہے موت بھی دیتا ہے۔ تو نمرود کیا کہنے لگا، کہنے لگا انا احیی و امید، یہ کام تو میں بھی کر لیتا ہوں۔ اب زندگی کا ایک حقیقی معنی ہوتا ہے، زندگی اور موت کا حقیقی معنی، ایک مجازی معنی ہے، اس نے احیی و امید سے مجازی معنی نکال لیا کہ یہ کام تو میں کر لیتا ہوں، جس کو پھانسی ہونی تھی اس کو چھوڑ دیا اور عام بندے کو پکڑ کے سزا دے دی، کہا دیکھو اس کو موت آ گئی اس کو زندگی مل گئی۔ اب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے فرمایا کہ ہم نے ان کو رشد دی ہوئی تھی پہلے سے، اللہ کے نبی تھے، سوچ بچار تھی، فہم و فراست والے تھے، مناظرہ بھی عام لوگ نہیں کر سکتے، وہی کر سکتے ہیں جو ذہین و فطیر ہو، اللہ کی طرف سے اس کے اوپر خاص انعام ہوا ہو۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ میرے اس ان الفاظ سے جن میں مجازی معنی نکلتا تھا اس نے مجازی معنی نکال کر مجھے جواب دیا، اب میں اگلا سوال کروں گا ہی ایسا کہ جس سے مجازی معنی ہی نہ نکلتا ہو۔ وہ کیا کیا؟ ابراہیم علیہ السلام نے کہا فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ فَأْتِ بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ، میرا رب تو وہ ہے جس کو میں مانتا ہوں، میرا رب وہ ہے، میرا خالق و مالک وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، اگر تو بھی اپنے رب ہونے کا دعوے دار ہے تو پھر اس سورج کو تو مغرب سے نکال کے دکھا۔ فبوہت الذی کفر، حیران و پریشان ہو گیا، ہوش و حواس اڑ گئے، ابراہیم علیہ السلام کے سوال کا جواب نہ دے سکا۔ اب کسی کے ذہن میں شاید یہ بات آئے کہ اگر نمرود مغرب سے سورج نہیں نکال سکتا تو اللہ بھی تو مشرق سے نکالتے ہیں، میرے رب نے قیامت کی علامتوں میں سے یہ علامت رکھ دی ہے کہ سورج قیامت سے پہلے جو بڑی علامتیں 10 ہیں ان میں سے ایک علامت یہ ہے کہ سورج کو مغرب سے نکالا جائے گا، جب یہ چھپے گا وہی سے نکالا جائے گا کہیں کائنات میں، کہ یہ نہ کوئی کہہ دے کہ نمرود اگر نہیں نکال سکا تو رب بھی تو مشرق سے نکالتا تھا، اللہ نے قیامت کی علامتوں میں سے ایک علامت رکھ دی کہ میرا رب سورج کو مغرب سے نکالے گا۔ تو اس لحاظ سے میرے بھائیو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ مناظرہ جیتا، اور پھر تبلیغ کا ایک عام انداز ابراہیم علیہ السلام نے اپنایا اور مشرکانہ عقائد کا عقلی دلائل سے ان کو جواب دیا، عقلی دلائل سے ان کا رد کیا۔ اللہ ذوالجلال والاکرام قرآن کریم میں فرماتے ہیں پیارے پیغمبر وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابراہیم، ذرا ابراہیم علیہ السلام کی خبریں تو ان کے سامنے پڑھیے، کیا ہی بات ہے، یہ وہی انداز ہے کہ ابراہیم علیہ السلام بیت اللہ کی تعمیر کر کے کیا دعا کرتے ہیں، ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک، اللہ انہی کے اندر ایسا رسول بھیج دے جو ان کے سامنے تیری آیات پڑھے۔ اللہ نے بھیجا اور کیا کہا، ابراہیم پیغمبر کا ذکر کیجئے قرآن میں پڑھ پڑھ کے، وتلو علیہم نبا ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کی دعا تھی نا ان کے سامنے قرآن پڑھے، تو نبی اسلام کو بھی وہی کہا، اتلو علیہم یعنی وتلو علیہم نبا ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کی خبریں ان کے سامنے پڑھیے۔ جب انہوں نے اپنے باپ کو بھی کہا، اپنی قوم کو بھی کہا، ما تعبدونا کس کی تم عبادت کرتے ہو، وہ کہنے لگے نعبدو اسنامن فنظل لہا عاکفین، ہم بتوں کے پجاری ہیں، ہم انہی کے سامنے جھکتے ہیں، انہی کے پاس عاکفین بیٹھے رہتے ہیں۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا حل یسمعونکم اذ تدعون، جب تم ان کو پکارتے ہو تمہاری پکار کو سنتے ہیں، حل یسمعونکم اذ تدعون او ینفعونکم او یضرون، پھر تمہیں نفع بھی دیتے ہیں، تمہیں نقصان بھی دیتے ہیں، تمہیں اولادیں بھی دیتے ہیں، تمہارا رزق بھی بڑھاتے ہیں، یا تمہیں نقصان دیتے ہیں، تمہارے جانور مر جاتے ہیں، جیسے جی 11ویں نہ دی نا تمہاری مجھ مر جائے گی، ہماری بھینس مر جائے گی، اللہ ہو گئے، تمہیں نفع نقصان کے مالک ہیں۔ جب وہ علاقے کے اندر درخت کو کاٹا گیا تھا، وہ کون سا علاقہ تھا، سانگلہ ہل غالباً، ادھر درخت کو کاٹا گیا تھا، اس وقت انہوں نے کہا تھا نا جی یہ بابا جی نقصان پہنچائیں تو ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہیں، ہم نہیں نقصان تمہیں پہنچائیں گے، تو اہل حدیثوں نے کہا بس ٹھیک ہو گیا، تم ہمیں نقصان نہیں نہ پہنچاتے، ہم جانے اور بابا جی جانے۔ پھر وہ درخت کاٹ کے دکھایا،
طیب الرحمان زیدی صاحب نے کہا تھا، یہ جتنے زندے ہیں نا یہ کہہ دے، یہ جتنے بھی زندے ہیں نا یہ بات کہہ دے کہ ہم تمہیں کچھ نہیں کہتے، باقی بابوں کے تم ذمہ دار. انشاءاللہ پورے پاکستان کے اندر سارا کچھ صاف کر دیں گے، سب برابر کر دیں گے انشاءاللہ، لیکن ذمہ داری تم دو کہ ہم تمہیں کچھ نہیں کہتے، تمہیں اجازت ہے. جیسے سعودی عرب کے اندر وہاں بھی ماشاءاللہ نبی الاسلام نے اپنے دور میں خود بھی حضرت علی کو بھی حکم دیا، نبی الاسلام نے اے علی جاؤ جو قبریں بلند ہیں ان کو برابر کر دو. سعودی عرب والوں نے بھی یہی کیا، ہم نے ان پہ گستاخیوں کے فتوے لگائے. تو اس لیے ہم کہتے ہیں ذرا زندہ تم ہمیں اجازت دو، باقی انشاءاللہ یہ سارا معاملہ آسان ہو جائے گا، پکی قبریں بھی انشاءاللہ کچی ہو جائیں گی، اور یہ بڑی بڑی عمارتیں ہیں وہ بھی انشاءاللہ صاف ہو جائیں گی، اور سب کو قبرستان کے اندر دفن کرنے کے لیے آسانی سے جگہ بھی مل جائے گی. تو بہرحال ابراہیم علیہ السلام کی دعوت، کیا تمہیں یہ نفع دیتے ہیں تمہیں نقصان دیتے ہیں؟ قالوا انہوں نے کہا بل وجدنا آباءنا کذلک یفعلون. ابراہیم بات سیدھی ہے، ہم نے اپنے آبا اجداد کو پایا ہے وہ اس طرح کرتے تھے، ہم بھی دیکھ کے اس طرح کرتے ہیں. او اہل حدیث خوش ہو جاؤ کہ تمہیں دعوت ہم وہ دیتے ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کی دعوت ہے. ہم تمہیں یہ نہیں کہتے کہ اندھے مقلد بن جاؤ کہ تم رفع الیدین اس لیے کرو تمہارے باپ دادا کرتے تھے، ہم کہتے تھے اس لیے کرو محمد رسول اللہ نے کی ہے، نماز اس طرح پڑھو جس طرح محمد رسول اللہ نے پڑھی ہے. ہم آپ کو غلط راستوں کی طرف نہیں لاتے، نہ آبا و اجداد کی تقلید میں ہم کہتے ہیں تم رفع الیدین کرو، نہیں، ایک محقق بن کے نماز پڑھو، محقق بن کے زندگی بسر کرو. ہمیں اللہ نے کائنات میں مقلد بن کے زندگی بسر کرنے کا حکم نہیں دیا. تو ابراہیم علیہ السلام نے جب ان کی بات سنی وہ کہنے لگے بل وجدنا آباءنا کذلک یفعلون. قال افرأیتم ما کنتم تعبدون انتم وآباؤکم الاقدمون. کہنے لگے تم بتلاؤ جن کی تم عبادت کرتے ہو تم بھی، تمہارے آبا و اجداد جو پہلے گزر گئے وہ بھی. یاد رکھو فإنہم عدو لی، یہ سارے کے سارے میرے دشمن ہیں، یہ تمہارے بنائے ہوئے اپنے ہاتھوں سے جو معبود ہیں یہ میرے دشمن ہیں. اگر میرا دشمن نہیں ہے الا رب العالمین، وہ کائنات کا رب ہے جو میرا محبوب ہے، جو میرا دشمن نہیں، باقی یہ سب بنائے ہوئے تمہارے اپنے ہاتھوں سے میرے دشمن ہے. فَإِنَّهُمْ عَدُوٌّ لِّي إِلَّا رَبَّ الْعَالَمِينَ. رب العالمین پھر کون ہے؟ الَّذِي خَلَقَنِي فَهُوَ يَهْدِينِ، جس نے مجھے پیدا بھی کیا ہے جو میری رہنمائی بھی کرتا ہے. وَالَّذِي هُوَ يُطْعِمُنِي وَيَسْقِينِ، جو مجھے کھانا بھی کھلاتا ہے پینے کے لیے بھی دیتا ہے. وَإِذَا مَرِضْتُ، یہ نہیں کہا جب وہ مجھے بیمار کرتا ہے. توحید کا تقاضا یہ ہے کہ بیماری کمی کوتاہی کی نسبت میرے اللہ کی طرف نہ کی جائے، یہ توحید کا ادب ہے، اس کا تقاضا ہے. ابراہیم علیہ السلام نے کہا کھانا وہ دیتا ہے، شفائیں وہ دیتا ہے. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، بیمار میں ہوتا ہوں، جبکہ بندہ بیمار نہیں ہوتا، میرے اللہ کا حکم ہوتا ہے، لیکن توحید کا تقاضا یہ ہے کہ بندہ یہ نہ کہ اللہ تو نے مجھے بخار چڑھا دیا، اللہ تو نے مجھے بیمار کر دیا، اللہ تو نے میرا مال ختم کر دیا، نہ، یہ توحید کا تقاضا نہیں ہے، ادب نہیں ہے. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، جب میں بیمار رہتا ہوں وہ اللہ مجھے شفا دیتا ہے. وَالَّذِي يُبِيتُنِي ثُمَّ يُحْيِينِ، وہی اللہ مجھے موت بھی دے گا پھر زندہ بھی کرے گا. اور مجھے امید ہے اَنْ يَغْفِرَ لِي خَطِيئَتِي يَوْمَ الدِّينِ، کہ کل قیامت کے دن میری خطاؤں کو میرا رب معاف کر دے گا. یہ ابراہیم علیہ السلام نے عام انداز سے لوگوں کے سامنے دعوت دی، لیکن پھر لوگوں نے ابراہیم علیہ السلام کو کس چیز کی دعوت دی؟ زندگی رہی پھر انشاءاللہ اگلا جمعہ کسی اور موضوع پر ہے، اس کے بعد یہ موضوع شروع ہوگا، کیونکہ 26 مئی مرزا غلام احمد قادیانی کی موت کا دن ہے، یہ تاریخ ہے، اس لیے اس حوالے سے انشاءاللہ ختم نبوت اور مرزا غلام احمد قادیانی کے حوالے سے اگلے جمعہ گفتگو ہوگی، پھر اس سے اگلے جمعہ انشاءاللہ زندگی رہی یہیں سے شروع ہوگا.